अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर बहुत तेज़ी से तब्दीलियाँ हो रही हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि उन तब्दीलियों का तजिया किया जाए, क्योंकि हम फील्ड के अंदर मौजूद रिपोर्टर तो नहीं हैं कि ताज़ा तरीन अपडेट्स आपको बताएंगे, लेकिन हम जो मुख्तलिफ जर्नलिस्ट मुख्तलिफ ख़बरें फोड़ रहे हैं, हम उनमें से असली ख़बर निकाल के उसका तजिया करते हैं। एक ख़बर फोड़ी गई है, वो ये है कि कुछ लोगों ने राब्ते किए। मेरी गुज़िश्ता से पेवस्ता वीला के अंदर पीपल्स पार्टी के हवाले से कुछ बातों का पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने बहुत बुरा मनाया। उनका जमहूरी हक़ है। हमने उन्हें कहा कि ये हमारा ज़ाती तासुब है, आप इसको बर्दाश्त कीजिए। आप जहाँ पे हम आपकी इतनी ज़्यादा तारीफ़ व तौसीफ़ फरमाते हैं तो ये भी तो बर्दाश्त कर लिया जाए। बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी जो है उसका स्टेक बहुत हाई है। वो सिंध के अंदर हुक्मरान है, ठीक है, और ज़ाहिर है कि उसके पास एक हुकूमत है। मौलाना फजल रहमान, तीन फरीकी हैं ना जी, पीपल्स पार्टी, PMLN और मौलाना फजल रहमान। अब बाकी दो फरीकैन जो हैं उनके पास वो नहीं है। एक साहब ने ये भी बताया ज़राए ने कि जो बात हुई थी पीपल्स पार्टी के साथ, वो ये जरदारी साहब ने कही थी कि मैं सबको इकट्ठा कर देता हूँ और एक जगह पे बिठा देता हूँ, लेकिन उसके बाद मेरे से कोई तवक्को ना रखी जाए, मैं पिछली सीट पे बैठ के तो तमाशा देखूँगा। उसकी वजह ये है कि उनको जिस तरह जकड़ लिया गया है मुख्तलिफ जाली और बेबुनियाद केसेस के अंदर, उनमें से कुछ असली भी होंगे, लेकिन ज़्यादातर वही हैं कि जरदारी साहब मज़ीद हीरो बन के बाहर निकले, क्योंकि ज़ाहिर है कि जब उससे उनको क्लीन चिट मिलेगी तो वो हीरो ही होंगे। और दूसरी बात ये है कि ये उन्होंने अक्लमंदी की है कि बिलावल को उन्होंने इस तरह के किसी ट्रैप के अंदर नहीं आने दिया, और वो और उनके लॉयर जो हैं वो निकल गए हैं। हल्का फुल्का होगा कोई ना कोई उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस, लेकिन ये है कि किसी स्ट्रॉन्ग या जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको पकड़ा जा सके वो नहीं हुए। जरदारी साहब, बिलावल साहब जो हैं, वो उनकी बारे में जो अफवाहें थी वो गलत साबित हुई। हमने भी सुनी हुई, काफ़ी क्रेडिबल लोग थे जो ये बात कर रहे थे कि जनाब वो अमेरिका भी जा सकते हैं, बरतानिया से वो नहीं गए, वो वापस आ गए। और वापस आके उन्होंने, अब ज़ाहिर है कि PDM का पहला जलसा जो है वो गुजरावाला में होगा, पहला बड़ा शो जो है वो गुजरावाला में होने जा रहा है। अब जैसे जैसे ये होते जाएंगे, मुझे चूँकि यहाँ नवाज शरीफ साहब का जो गुजरावाला में इस्तकबाल हुआ था और वहाँ पे वो शेर गुजरावाला खुर्रम दस्तगीर साहब बैठे हुए हैं, तो मुझे इसके बारे में कोई शक नहीं है कि वो अगर जितनी भी फिस्तायत जो है वो IG पंजाब की सरबराही में फरमा ली जाए, कर ली जाए, या जबर और इस्तबदाद जो है उसको मुसल्लत कर लिया जाए, मेरा ये ख्याल है कि गुजरावाला एक बड़ा शो होगा। और उसके लिए ज़ाहिर है कि ये सारी चीज़ें फैक्टर इन करके ही प्लानिंग की जाती है, तो बड़ा शो होगा जी। क्योंकि गुजरात से भी उसकी सपोर्ट आएगी, परली तरफ से जाफ़र इकबाल साहब बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में हैं, वो भी लोग लेके आएंगे, और इधर से भी बड़ी पोजीशन आएगी, सपोर्ट है, कामों से भी सपोर्ट जाएगी। तो सिर्फ वो गुजरावाला नहीं, उधर से किला दीदार सिंह, फिर सियालकोट से ख्वाजा आसिफ साहब भी अपना रंग जमाने के लिए, रौनक लगाने के लिए आएंगे, तो गुजरावाला एक बड़ा शो हो जाएगा। और यही बातें हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है या सियासी मंजरनामा है वो वापस जाता हुआ हमें उधर नज़र आ रहा है। वापस किधर को जी, जिधर से चला था काफ़िला। जो इतलात हैं उनके मुताबिक वो जो एक बड़ा ग्रुप है जिसके अंदर जनूबी पंजाब महाज भी शामिल है, और जिसके अंदर जो है और भी शुमाली पंजाब के भी लोग शामिल हैं ठीक है, पिंडी शुमाली में ही आता है ना जी, और शुमाली पंजाब के लोग भी शामिल हैं। वो अब जी मुलाकात की कोशिश कर रहे हैं लंदन, उन्होंने अपने नुमाइंदे रवाना किए हैं, और विद द ऑफ़र कि अगर आप जिस तरह इस वक्त क्या है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने जरदारी साहब से ये कहा था कि जी आप हमारी पार्टी के इस्तीफ़े ले लें और अपनी पार्टी के हमें दे दें, और हम दोनों ये इस्तीफ़े मौलाना फजल रहमान के हवाले कर देते हैं, ताकि उन्हें कॉन्फिडेंस रहे कि उनके साथ पिछली दफ़ा की तरह नहीं होगी। जरदारी साहब ने मेरी इत्तला के मुताबिक इससे एग्री किया था,
اور وہ ایک قدم اور بھی آگے جانے کو تیار تھے، لیکن مولانا فضل الرحمان کا خیال تھا کہ یہ مرحلہ آئے گا نہیں، ٹھیک ہے، اس سے پہلے ہی ہمارا کام ہو جائے گا۔ اس لیے وہ استعفوں کا معاملہ جو ہے، اب یہاں سے میری انالیسس شروع ہوتا ہے یا فیلنگ شروع ہوتی ہے۔ نواز شریف صاحب کے خلاف جو ہے، نواز شریف صاحب کے سامنے بات کی گئی زرداری صاحب کے حوالے سے، تو انہوں نے اس کو ڈینائی فرمایا، ٹھیک ہے، شٹ اپ کال دی کہ جی پیپلز پارٹی جو ہے وہ استعفے دینے پہ مادہ نہیں ہونے کا، آپ کو کس نے کہا؟ یہی ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح پیپلز پارٹی کی قیادت سے جب پی ایم ایل این کے خلاف کوئی سوال پوچھا جاتا ہے تو وہ آگے سے شٹ اپ کال دیتے ہیں۔ تو ابھی تک تو دونوں سائڈ پہ کانفیڈنس جو ہے وہ اپنے لیول پہ برقرار ہے۔ ہاں، اتنی بلند آہنگی سے پیپلز پارٹی شاید اس لیے بھی نہ بول رہی ہو جتنی بلند آہنگی سے بہت سارے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ پی ڈی ایم کی ڈرائیونگ سیٹ میں نہیں ہے۔ مطلب آپ دیکھیں نا، اگر اس کے ہیڈ جو ہیں مولانا فضل الرحمان بن گئے ہیں تو ان کے ساتھ بلاول صاحب کی جو پالیٹکس ہے لیفٹ آف دا سینٹر والی، وہ اگر ان کے سیکرٹری جنرل بنتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو مولانا کی شخصیت اتنی بھاری ہے، بھاری برکم شخصیت ہے سیاسی طور پہ بھی اور دوسرے حوالے سے بھی، کہ بلاول صاحب جو ہیں وہ ڈومینیٹ ہوتے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے نا، بلاول صاحب ڈومینیٹ ہو جائیں گے، اور یہ کسی بھی کی، میری بھی شاید خواہش نہ ہو کہ بلاول صاحب جو ہیں وہ اپنے سیاسی قد کاٹ میں چھوٹے لگیں۔ بھائی وہ ظاہر ہے کہ پاکستان کی مستقبل کی قیادت ہیں، اور ان کا جو قد کاٹ ہے وہ کسی بھی حوالے سے چھوٹا نہیں دکھنا چاہیے۔ اس کا ان کی صفوں کو بھی نقصان ہے، اور جو دوسرے مخالفین ہیں وہ خوشی سے دھمالیں ڈالیں گے۔ تو پیپلز پارٹی تھوڑی سی پیچھے کو ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی ایک مجبوری بھی تو ہے نا کہ جمہوریت کے نام کے اوپر یا آزادیوں کے نام کے اوپر یا آزادی صحافت کے نام کے اوپر آپ اسے جب چاہیں ایموشنلی بلیک میل کر سکتے ہیں، وہ اس کی فلاسفی ہے۔ آپ جب یہ نام لیں گے تو پیپلز پارٹی کو اس پہ بولنا پڑے گا، اس کے ساتھ چلنا پڑے گا، جو اس طرح کی ہوگی۔ جس طرح دیکھیے نا، جو ہماری بھابھی ہیں ماروی سرمد صاحبہ، سرمد سعیدی صاحب کی جو اہلیہ ہے، اب ان کے ساتھ جمعیت علماء اسلام کے مولانا صاحب جو ہیں انہوں نے کیا کچھ کہہ رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، کیا کچھ نہیں کہہ رکھا تھا، لیکن جیسے ہی حمداللہ صاحب کے اوپر غداری کا الزام لگتا ہے تو جو ان کے خلاف میں سب سے توانا، ان کے حق میں سب سے توانا آواز اٹھی تھی وہ ماروی سرمد صاحبہ کی تھی۔ اب ماروی سرمد صاحبہ کو بہت سارے لوگوں نے کہا کہ بی انہوں نے تو آپ کے بارے میں یہ کہا ہوا ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو کچھ مرضی کہا ہو، لیکن یہاں پہ بنیادی آزادیوں کا اور آزادی اظہار کا معاملہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ انہوں نے کہا ان کو مبارک، لیکن میں اپنی کمٹمنٹ کے اوپر کھڑی ہوں۔ یہی حال پیپلز پارٹی کا ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر کسی نے بری بھی کی ہو، لیکن اس کے اوپر اگر کوئی مشکل وقت ان حوالوں سے آئے تو وہ اس کی مجبوری ہے جی، اس کی فلسفی کی خلاف ہے کہ وہ اس کے اوپر چپ سادھ لے یا کرے کہ ہوں مزہ آیا ہی نہ، یہ ان کی فلسفی نہیں۔ تو اس لیے وہ تھوڑے سے لیڈ بیک تو ہو گئے ہیں، لیکن وہ سیاسی سٹرگل میں شاید اتنے لیڈ بیک نہ ہوں۔ ویسے بھی جالوں کو بڑے عرصے کے بعد موقع ملے گا کہ وہ پنجاب میں آ کے وہ دھمال ڈالیں، اور سٹیج کے اوپر قائرہ صاحب اور یا چودھری منظور صاحب جیسا کوئی نہ کوئی بندہ تو بیٹھایا جائے گا نا۔ اگر بلاول صاحب نہیں بھی تشریف لاتے تو سٹیج کے اوپر پیپلز پارٹی کی قیادت کے جو لوگ ہیں وہ تو موجود ہوں گے نا۔ تو اگر وہ موجود ہوں گے تو یقیناً جالا بھی اپنا جو ہے وہ پرانا جو جذبہ ہے اس کا اظہار کرنے کے لیے آئے گا۔ تو تھوڑا سا چونکہ وہ گورنمنٹ میں ہیں اس وقت، تو اس لیے ان کے لیے یہی سیٹ بنتی ہے۔ ایک بات، دوسری بات جو میں نے شروع میں کہی کہ وہ رابطے ہو رہے ہیں اور سیاست اسی طرف کو چل پڑی ہے، وہ جو الیکٹیبلز ہیں نا جی، جنہوں نے اپنے علاقے میں ون وے اور دا ادر اپنی باقاعدہ ایک آہنی شکنجے کسے ہوئے ہیں کہ وہاں سے ان کو کوئی نہیں ہرا سکتا، وہ خاصی بڑی تعداد ہے جی،
مطلب کچھ لوگ تو بہت ہی زیادہ کہہ رہے ہیں، لیکن جو محتاط اندازے کے مطابق وہ کوئی 18-20 کے قریب ہیں، انہوں نے میاں صاحب کو پیغام بھیجا ہے۔ میاں صاحب سے کوئی ایک آدھ گمنام بندہ جو ہے وہ مل کے نکلتا ہوا دیکھا بھی گیا ہے اس طرح کے پیغام لے کے۔ اور جو اس میں سب سے چیری آن دا ٹاپنگ تھی اور جو آج کے اس ویلاگ کا سبب بنی، وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنی صفوں میں بھی جو اپنی قیادت ہے یا جو اپنے لوگ ہیں یا جو ان کے اسٹرانگ ایک جو پارٹی کا انر کور ہوتا ہے نا، انر سرکل، وہاں پہ نہ صرف کہ آئندہ الیکشن کے حوالے سے بحث شروع کروائی ہے، بلکہ لوگوں کو یہ میسج بھی دیا ہے کہ وہ لوگوں سے رابطے بڑھائیں اور اب سمجھیں کہ آپ الیکشن کمپین میں ہیں۔ اب یہ جو الیکشن کمپین والا لفظ ہے، یہ اٹ سپیکس اٹ آل کہ مختاریہ گل ود گئی، ٹھیک ہے، بات یہاں تک آ گئی ہے کہ اگر حکمران جنہوں نے اس اپوزیشن کو کاؤنٹر کرنا ہے وہ بھی الیکشن کے آپشنز کے اوپر غور کرنا شروع ہو گئے ہیں اور اس کی تیاری میں جانے کی بات کرنا شروع ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ میدان پاک گیا ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔